أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ आपका मेज़बान मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन व सामईन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम से जो पिछला प्रोग्राम था उस पर भी हमने एजाज़ुल क़ुरआन की बात की। थोड़ा सा हम अरबी माशरे का पस मंज़र बयान करने के साथ साथ आपको एजाज़ुल क़ुरआन से रोशनास कराने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि मालूम हो कि किस कदर गिरा हुआ माशरा था और इस क़ुरान ने आकर क्या इनकलाब बरपा किया। नाज़रीन ज़रा गौर कीजिएगा कि जब हम देखते हैं कि अरब जो है उनकी रूहानी जो हालत थी इंतहाई गिरी हुई थी, और इसके साथ साथ वो अमूमन बुतों की पूजा किया करते थे, यानी फसाहत व बलागत के कमाल पर भी उनकी रूहानी हालत गिरी हुई थी। बुतों की पूजा कसरत से हो रही थी, हत्ता के खाने खुदा को यानी खाने काबा को भी उन्होंने खाने बुत बनाया हुआ था। यानी आप सुनते हैं ना कि खाने काबा में 360 बुत थे जो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फतेह मक्का के बाद फिर उनको गिराया। फिर इसके बाद बाज़ आग की परस्तिश किया करते थे, आग की इबादत किया करते थे, कुछ लोग सितारों सूरज और चाँद की इबादत किया करते थे। अच्छा, बाज़ लोग तशबीह के कायल थे, फरिश्तों को खुदा की बेटियां कहा करते थे, बाज़ खुदा की हस्ती से मुनकिर थे। अच्छा, अवामिर और नवाही होते क्या हैं, यानी अहकामात क्या होते हैं, जिन चीज़ों से रोका वो क्या होती है, उन्हें मुतलकन इसकी खबर भी ना थी और ना उनके पास कोई इल्हामी किताब बची थी कि जिसके ज़रिए वो इल्म हासिल करते। दीन इब्राहिमी बजुस चंद रसूमात के बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। ये जो कहते थे ना कि मिल्लत इब्राहिमी पर है, ये फ़कत कहने की बातें थी। मिल्लत इब्राहिमी पर तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बताया कि मिल्लत इब्राहिमी होती क्या है, मुसलमानों ने बताया, उनको तो पता ही नहीं था। यानी चंद रसूमात के अलावा दीन इब्राहिमी मफकूत था। अच्छा, इसके अलावा कसावत कलबी का आलम यह था कि बाज़ लोग लड़कियों को पैदा होते ही ज़िंदा दरगोर कर दिया करते थे। आज भी मैं एक मरतबा गया हूँ, उसके बाद फिर मैं नहीं गया। खाने काबा से अब बाहर निकलेंगे हरम पाक से, तो जहाँ पर सीधे हाथ की तरफ, अगर बाबे अब्दुल अजीज़ से निकले तो सीधे हाथ की तरफ आगे जाकर जहाँ उम्रे के लिए बसेस मिलती हैं, तो रास्ते में पहले तो बसेस करीब मिल जाया करती थी, अब थोड़ा दूर होती हैं जब से हरम पाक में जो है वो तोसी हुई है। तो जब आप जाएंगे तो रास्ते में उल्टे हाथ पर एक जगह आएगी जहाँ पर बाहर लिखा हुआ है कि ये वो जगह है कि जहाँ पर लड़कियों को ज़िंदा दफन किया करते थे, और आज तक वहाँ पर कोई इमारत मौजूद नहीं, इसी तरह जो है वो एक मैदान सा है। लेकिन नाज़रीन व सामईन, अगर आप जाएँ कभी और खड़े होंगे तो आपको अजीब बेचैनी होगी और आप एकदम ज़माने जहलियत की बातें याद आएंगी, और यानी लड़कियों पर सिनफ़ नाजुक पर क्या जुल्म ढाए जाते थे, तो वो एक अजीब वहाँ पर कैफियत तारी हो जाती है। मैं एक मरतबा गया हूँ तो मुझसे खड़ा नहीं रह सका और वहाँ से मैं चल दिया, तो उसके बाद मैं कभी वहाँ पर नहीं गया हूँ। वहाँ ना ठहरता नहीं, गुजर होता है, ठहरता नहीं हूँ। कुरान करीम ने भी फरमाया ना कि वईदल मऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन कुतिलत, जब सवाल करेगी क़यामत के दिन कि मुझे किस गुनाह की वजह से तुम मुझे कत्ल किया गया, मुझे ज़िंदा दरगोर किया गया। तो इतना ज़्यादा कसावत कल्बी का आलम था। और फिर शब व रोज़ ज़िनाकारी, बदकारी, शराबखोरी, जुआबाज थे, बहुत ज़्यादा जुए खेलते थे, कत्लो गारतगरी, बस ये इसमें मशगूल रहा करते थे। अब उनके दरमियान जो आहले किताब चंद मौजूद भी थे तो उनकी हालत भी इंतहाई ख़राब थी और उनकी किताबें भी मुहर्रफ हो चुकी थी, यानी उसमें एमेंडमेंट्स हो चुकी थी, तहरीफात हो चुकी थी। अब यहूद उज़ैर अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहा करते थे, नसारा तीन खुदा मानते थे,
اور مسئلہ کفارے کی آڑ میں، کفارے کی آڑ میں کیا ہوتا تھا کہ اعمال حسنہ کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے تھے۔ یعنی آج بھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ایک شخص بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، روزے نہیں رکھتا، کیوں بھائی کیوں روزے نہیں رکھتے، بس یار ذرا مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، کفارہ دے دیتا ہوں نا۔ تو یہ ایک جھلک ہمارے یہاں بھی ہے، اور بیٹیوں کے معاملے میں بھی ایک جھلک ہمارے یہاں پائی جاتی ہے کہ بیٹیاں ہوتی ہیں۔ یہ زمانہ جاہلیت کی باتیں تھیں کہ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، کہ جب انہیں بیٹی کی خوشخبری دی جاتی تو خوشخبری دی جا رہی ہے کہ بیٹی ہوئی ہے، اللہ کی رحمت ہوئی ہے، لیکن ان کا حال یہ ہوتا کہ ان کے چہرے سیاہ ہو جاتے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں نہیں ہوتا، اگر بیٹی ہو جائے تو شوہر برداشت کر لے گا، شوہر برداشت کر لے گا، وہ کچھ نہیں کہے گا، لیکن شوہر کی ماں چیخنا چلانا شروع کر دے گی، شوہر کی جو بہنیں ہیں وہ چیخنا چلانا شروع کر دیں گی، بیٹی ہوئی ہے، بیٹا نہیں ہوا، ہمارا وارث نہیں آیا۔ تو ساس جو چیخ رہی ہے یا اس کی نندے جو چیخ رہی ہیں، کیا وہ نہیں سوچتی کہ ہم بھی کسی کے ہاں بطور بیٹی پیدا ہوئے تھے، تو کیا اپنے اوپر غور نہیں کرتے؟ اور پھر ناظرین بالآخر گھر ٹوٹنے کا ایک سبب یہ بھی ہوتا ہے کہ بیٹیاں ہو رہی ہیں، بیٹا نہیں ہو رہا۔ اللہ رب العالمین سب کو اولاد نرینہ بھی عطا فرمائے، لیکن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے کہ اس معاشرے میں کہ جہاں بیٹیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، کھڑے ہو کر آپ نے فرمائے، یہ ہوتا ہے انقلاب، عملی انقلاب۔ اس معاشرے میں کہ جہاں پر لڑکی کو کچھ جانا ہی نہیں جاتا تھا، اس معاشرے میں کھڑے ہو کر کہا کہ تم لوگ بیٹیوں کو کچھ نہیں سمجھتے، تم لوگ بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے ہو، سن لو، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ اور ناظرین پھر محبت کر کے دکھائی نا۔ تو آج آپ دیکھیں مسئلہ کفارہ کی آڑ میں، اب میں انشاءاللہ اس پہ مزید عرض کروں گا، وقت نہیں ہے، تو کل پروگرام کے آغاز میں یہی سے بات شروع کروں گا، تاکہ زمانہ جہلیت کی جو باتیں ہمارے ہاں بھی ہو رہی ہیں، ہمیں ان کو ختم کرنا چاہیے اور ان کے خلاف عملی قدم اٹھانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب۔ ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ الاعراف آیت نمبر 48، اور یہ پوری آیت کریمہ آج کے سبق میں شامل ہے، فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے، باوضو ہو جائیں، اسکرین کے سامنے موجود ہے، کلام پاک کو ساتھ رکھیں، آج کا سبق نکالیں۔ چلتے ہیں ناظرین آج کے پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب۔ لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے، آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون، ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون۔ ناظرین مستمعین یہاں پر آپ دیکھیں تستکبرون یعنی وقف کی صورت میں، اور تستکبرونا جب وقف نہیں کریں گے تو تستکبرونا پڑھیں گے، وقف کی صورت میں تستکبرون پڑھیں گے، یہاں وقف کرنا لازمی ہے، اس لیے کہ علامت وقف موجود ہے۔ اندر آپ دیکھیں 48 لکھا ہوا ہے، آیت نمبر 48 یہاں پر کمپلیٹ ہو رہی ہے۔ کتنے کلمات ہیں؟ واو ایک کلمہ، نادا دوسرا، اصحاب و تیسرا، العرافی چوتھا، رجالن پانچواں، یعرفونا چھٹا، ہم ساتواں، بی آٹھواں، سی ما نواں، قالو دسواں، ما گیارواں، اغنا بارواں، ان تیرواں، اور اس کے بعد جمعو چودواں، ما پندرواں، کنتم سولواں، تستکبرونا سترواں۔ کل 17 کلمات یہاں موجود ہیں، ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں، بغور ملاحظہ فرمائیں۔ و نادا یہاں مد کی علامت ہے، 3 سے 5 حرف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا، اصحاب الاعراف ملا کر پڑھنے کی صورت میں با کو لام کے ساتھ ملائیں گے، درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا، را پر زبر ہے، را کو پر کر کے پڑھا جائے گا، اصحاب الاعراف رجالا یعرفونہم بسیماہم،
یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں دو زبر کی تنوین کو یا کے ساتھ ملا کر یا کی آواز کو ہننے کے ساتھ ادا کریں گے. را کے نیچے زیر را کو باریک کر کے پڑھا جائے گا. یہاں ملا کر پڑھیں گے رجال یعرفونہم, را کے نیچے زیر ہے را کو باریک پڑھیں گے. ہم آپ دیکھیں میم ساکن کے بعد با ہے, تو میم ساکن کے بعد با ہو تو میم ساکن کو ہننے کے ساتھ ادا کرتے ہیں. یعرفونہم بسیماہم قالوا ما اغنا, اب یہاں مت کی علامت ہے, تین سے پانچ الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا. عن علیحدہ کم علیحدہ جمع علیحدہ کم علیحدہ ملا کر پڑھیں گے. عنکم جمعکم وما کنتم وما کنتم تستکبرون, را کے اوپر پیش را کو پر کر کے پڑھیں گے اور یہاں وقف کی صورت میں تستکبرون پڑھا جائے گا. چلتے ہیں ناظرین کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق اور ترجمے کی جانب. سب سے پہلے جو آج کا سبق ہے ہم اسے لکھیں گے, پھر اس میں جو اعراب بھی لگائیں گے اور اسماء افعال و حروف کی نشاندہی کرتے ہوئے لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق اور ترجمہ بھی عرض کریں گے. قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی. تو ناظرین آج کے سبق میں 17 کلمات ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ونادى اصحاب الاعراف ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم رجالا يعرفونهم بسيماهم. ان شاء اللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ایک بریک کی جانب. کہیں جائیے گا مت, ہماری آپ کی ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب. قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. تستكبرون. آیت نمبر 48 یہاں پر کمپلیٹ ہو رہی ہے. اب ناظرین سب سے پہلے ہم چلتے ہیں اسماء کی جانب. پہلا اسم یہاں پر آپ دیکھیے کون سا ہے, اصحابو یہ پہلا اسم ہے, الاعرافی دوسرا, رجالن تیسرا, پہلا اصحاب, دوسرا الاعراف اعراف, تیسرا رجالن, چوتھا ہم. ضمائر یہاں پر کتنے ہیں ذرا دیکھ لیجئے. یعرفونہم بسیماہم, ما اغنا عنکم, جمعکم, تو ہم اور کم, ہم اور کم, یہ چوتھا اسم ہو گیا. پھر اس کے بعد ناظرین پانچواں اسم ہے سیما, پانچواں اسم ہے سیما, اور چھٹا اسم ہے جمعو. سیما, اور چھٹا اسم ہے جمعو. ساتواں اسم ہے ما. سات اسماء ہیں. اب آئیے ناظرین چلتے ہیں افعال کی جانب. افعال کون کون سے ہیں ذرا یہ بھی دیکھ لیجئے. پہلا فعل ہے نادا,
اور دوسرا فعل ہے یعرفونا تیسرا فعل ہے قالو چوتھا فعل ہے اغنا پانچواں کنتم چھٹا تستکبرونا پانچواں کنتم اور چھٹا تستکبرونا چھ اسماء ہو گئے اب آئیے ناظرین چلتے ہیں حروف کی جانب کے حروف کون کون سے ہیں یہاں پر پہلا حرف واو اور دوسرا حرف ہے بی اور اس کے بعد تیسرا حرف ہے ما اور ناظرین یہاں پر چوتھا حرف ہے ان سات اسماء چھ افعال تیرہ ہو گئے تیرہ اور چار سترہ کلمات ہو گئے اصحاب و ناظرین صاحب کی جمع ہے صاحب کہتے ہیں ساتھی کو ساتھ رہنے والے کو اور صحبن اصحاب یا صحاب یہ تمام کی تمام جمع آتی ہیں لکھ لیجئے صحب اصحاب اور صحاب تو صاحب کا معنی ایک ساتھی اور اصحاب صحاب یا صاحب اس کا معنی ہے بہت سے ساتھی اور یہ عام طور پر صاحب اور اصحاب ہم اردو میں بھی استعمال کیا کرتے ہیں اس کے بعد اعراف یہ آپ بار بار پڑھ چکے ہیں اعراف عرفن کی جمع ہے عرفن کا معنی ہوتا ہے بلند جگہ اعراف بہت سی بلند جگہ رجالن رجلن کی جمع ہے رجلن کا معنی مرد اور رجالن بہت سے مرد اور اس کے بعد ناظرین ہم ہے اور ہم جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے جمع مذکر غائب کی ضمیر جب متصل ہوگی تو ناظرین یہ عام طور پر یعنی متصل ہو یا منفصل ہو تو یہ ہم کی شکل میں ہوتی ہے متصل ہو یا منفصل ہو یہ عام طور پر ہم کی شکل میں ہوتی ہے اور متصل ہونے کی صورت میں بعض اوقات ہم کی شکل میں بھی استعمال ہوتی ہے تو ناظرین اس کا ترجمہ کیا ہوگا ہم یا ہم اس کا معنی ہوگا وہ سب ان سب انہیں تثنیہ مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو یا منفصل ہو ہما کی شکل میں ہوگی وہ دونوں ان دونوں اور واحد مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو تو ہو کی شکل میں بعض اوقات ہی کی شکل میں منفصل ہو تو ہوا کی شکل میں ہوا ہو یا ہی اس کا معنی ہوگا وہ اس کم جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے جمع مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہو تو کم کی شکل میں منفصل ہو تو انتم کی شکل میں کم یا انتم اس کا معنی ہوگا تم سب تم سب تمہارے اپنے اور ناظرین تثنیہ مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہوگی تو کما منفصل ہوگی تو انتما اس کا معنی ہوگا تم دونوں آپ دونوں واحد مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہوگی تو کا منفصل ہوگی تو انتا کا یا انتا اس کا معنی ہوگا تو آپ تجھے ناظرین اس کے بعد سیما سیما کا معنی ہوتا ہے علامت نشانی اور اس کی جمع آتی ہے سمام اور سموم اس کو لکھ لیجئے سمام اور سموم سیما ایک علامت ایک نشانی سمام اور سموم بہت سی علامتیں بہت سی نشانیاں قرآن کریم میں ہے نا سیما ہم فی وجوہہم من اثر السجود کہ ان کی نشانیاں ان کے چہروں پر سجدے کے اثر علامتیں ہیں اس کے بعد جمع کا معنی ہوتا ہے جمع ہونا جمع کا معنی ہوتا ہے جمع ہونا اور عام طور پر ناظرین جمع ہم کہتے ہیں نا کہ جمع اب ظاہر ہے کہ ساکن کا یا متحرک کا فرق ہوتا ہے لیکن مادہ وہی ہے جیم میم عین تو جمع ہونا عام طور پر ہم بھی استعمال کرتے ہیں اردو میں فلاں جگہ جمع ہونا ہے تو یہ عام طور پر اردو میں استعمال کی جاتا ہے اور ما اسم موصولہ ہے اور اس کا معنی جو جس ہے یاد رکھیں ناظرین کہ یہ اسم موصول جو ما ہوتا ہے یہ غیر ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتا ہے اور
من جو ہے یہ بھی اس میں موصول کی طور پر استعمال ہوتا ہے لیکن وہ ذوی العقول یعنی انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے پھر اس کے بعد ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں کہ افعال کی طرف چلتے ہیں افعال کون کون سے ہیں نادا فعل ماضی معروف اور صیغہ واحد مذکر غائب اور اس کا معنی ہے اس نے آواز دی یا اس نے پکارا اس نے آواز دی یا اس نے پکارا اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ناظرین یعنی اگلا جو فعل ہے یعرفونا فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر غائب اس کا معنی ہے کہ وہ پہچانتے ہیں یا وہ پہچانیں گے اور یہاں پر یہ مستقبل کے معنی میں ہے یعنی وہ پہچانیں گے قالو فعل ماضی معروف صیغہ جمع مذکر غائب اس کا معنی ہے انہوں نے کہا یا ان سب نے کہا اس کا مصدر آتا ہے قول جو عام طور پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں کہ اغنا فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر غائب اور اس کا معنی ہے کہ وہ یعنی اس نے مستغنی کیا لیکن اب یہاں پر ما داخل ہو رہا ہے ما حرف نفی ہے تو اس کا معنی کیا ہوگا کہ اس نے مستغنی نہیں کیا یعنی وہ بچا نہیں سکا وہ بچا نہیں سکا وہ بچا نہیں سکا پھر اس کے بعد ناظرین یہاں پر یہ بات یاد رہے کہ ناظرین جو ہم نے یہ ما یہاں پر دو آ رہے ہیں تھوڑا سا آپ وائٹ بورڈ کی طرف دیکھیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بسیماہم قالو ما یہاں پر بھی ما آ رہا ہے اور پھر اس کے بعد آخر میں ما کنتم یہاں پر بھی ما آ رہا ہے تو ہم نے جو ایک ما کو اسم میں شمار کے یہ اسم موصول نہیں بلکہ دونوں ما جو ہے یہاں پر حرف نفی ہیں دونوں ما یہاں پر حرف نفی ہیں تو یہ بات یاد رہے کہ دونوں کا معنی کیا ہوگا نہیں دونوں کا معنی ہوگا نہیں تو اس کے بعد ان ہے ان کا معنی سے ناظرین بلکہ اس کے بعد اغنا کے بعد جو ہے ما اغنا کا معنی کیا ہوگا اس نے مستغنی نہیں کیا اس نے بچایا نہیں کن تم تستکبرون یہ دونوں ساتھ استعمال ہوئے ہیں کانا یہاں پر فعل مضارع پر داخل ہوا ہے اور یاد رکھیں کانا جب فعل مضارع پر داخل ہو تو دونوں کا ایک صیغے کا ہونا ضروری ہے تو آپ دیکھیں کہ تستکبرون صیغہ جمع مذکر حاضر تو کن تم بھی صیغہ جمع مذکر حاضر کن تم فعل ماضی معروف کے وزن پر صیغہ جمع مذکر حاضر اس کا معنی ہے کہ تم تھے تستکبرون فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر حاضر اس کا معنی ہے کہ تم تکبر کرتے ہو یا تم تکبر کرو گے لیکن یہاں پر جب فعل مضارع پر کانا داخل ہو تو ناظرین کانا فعل مضارع کو اپنے معنی پر رہنے نہیں دیتا بلکہ اسے کیا کرتا ہے ماضی استمراری کے معنی میں کرتا ہے کنتم تستکبرون تم تکبر کرتے تھے چلتے ہیں ناظرین حروف کی جانب واو یہاں پر چونکہ آغاز کلام میں ہے ہم کہیں گے واو ابتدائیہ ہے اس کا معنی ہے اور بی ساتھ مدد تعاون عوض کے معنی میں ہے اور یہاں پر ناظرین سبب کے معنی میں استعمال ہوا ہے اس کے بعد ما ہے حرف نفی ہے پھر اس کے بعد ان ہے ان جو ہے ناظرین اس کا معنی سے ہے اور یہ عراض کے لیے آتا ہے دوری کے لیے استعمال ہوتا ہے اور عام طور پر من و ان ہم اردو میں بھی استعمال کیا کرتے ہیں من و ان اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں ناظرین و سامعین یہاں پر آپ دیکھیں کہ کل 16 کلمات ہیں اور 16 کلمات میں 4 کلمات ایسے ہیں جو عام طور پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں وہ 4 کلمات کون کون سے ہیں ذرا اس کو دیکھ لیجیے گا نمبر 1 اصحاب یعنی صاحب اور اصحاب نمبر 2 جمع میں جمک اور نمبر 3 قالو میں قول نمبر 4 ان میں منوان آئیے ناظرین حروف کو آپس میں ملا کر کلمہ کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلام یا آیت کیسے بنا کرتے ہیں ذرا ملاحظہ فرمائیں واو زبر وا نون الف زبر نا دال کھڑا زبر دا و نا دا حمزہ سو زبر اس ہا کھڑا زبر ہا با لام پیش بل حمزہ عین زبر آ را الف زبر وا فا زیر فی اصحاب الاعرافی را زیر ری جیم الف زبر جا لام یا دو زبر لئی ری جا لئی یا عین زبر یا را زیر ری فا وا پیش فون نون زبر نا ہا میم پیش ہم یعرفون ہم با زیر بی سین یا زیر سی میم کھڑا زبر ما ہا میم پیش ہم بی سی ما ہم قاف الف زبر قال لام پیش لو قالو میم الف زبر ما حمزہ غین زبر اغ نون کھڑا زبر نا ما اغنا عین نون زبر عن کاف میم پیش کم عین کم جیم میم زبر جم عین پیش او کاف میم پیش کم جم او کم او زبر وا میم الف زبر ما کاف نون پیش کن تا میم پیش تم وما کن تم تا سین زبر تست تا کاف زبر تک با زیر بی را وا پیش رو نون زبر نا ما کن تم تستکبرون اب یہاں وقف پڑھیں گے تو ما کن تم تستکبرون پڑھیں گے ناظرین و سامعین اب انشاءاللہ ہم چلیں گے تلاوت کی جانب لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ایک بریک کی جانب تو کہیں جائیے گا مت ہماری آپ کی ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد لا اله الا الله
ویلکم بیک ناظرین و سامعین اور اس وقت ہم ناظرین اپنا جو آج کا سبق ہے اس کی تلاوت کریں گے سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ تو آئیے سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون اب ہم پڑھیں گے حدر کے ساتھ جس طرح نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون اب ہم پڑھیں گے تدبیر کے ساتھ جس طرح نماز تراویح نماز فرض میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم تلاوت مکمل ہوئی ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بحرف لفظ بلفظ ترجمے کی جانب وا اور نادا وہ پکاریں گے ویسے اس کا معنی ہے انہوں نے پکارا لیکن یہاں پر قرینے کے اعتبار سے معنی ہوگا وہ پکاریں گے اصحاب الاعراف کون پکاریں گے اصحاب والے الاعرافی اعراف اصحاب الاعراف اعراف والے رجالن مردوں یعرفون وہ پہچانیں گے ہم انہیں بی سات سیما علامتیں یا نشانیاں ہم ان کے قالو وہ کہیں گے ما نہیں اغنا مستغنی کیا یا دفع کیا ان سے کم تم جمعکم تمہاری جماعتیں وا اور ما یہاں پر ناظرین جو ما ہے یہ بطور اسم موصول ہے میں نے وہاں پر کہا تھا کہ اس میں یہ حرف نفی ہے نہیں بلکہ یہاں پر بطور اسم موصول کے یہاں پر استعمال ہوا ہے تو جو میں نے پہلے اسم موصول کی طور پر اسے کہا تھا تو وہ صحیح ہے کنتم تستکبرون تم تکبر کرتے تھے آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون اور أصحاب الأعراف جن دوزخیوں کو ان کی علامتوں سے پہچانتے تھے ان سے پکار کر کہیں گے کہ تمہاری جماعت نے تم کو عذاب سے نہ چھڑایا اور نہ اس مال و دولت نے جس کی وجہ سے تم تکبر کرتے تھے ناظرین و سامعین یہ آسان فہم بمحاورہ ترجمہ اب آئیے چلتے ہیں اس کی تفسیر کی جانب کہ اس میں کیا فرمایا جا رہا ہے ناظرین ایک تسلسل کے ساتھ اصحاب اعراف کا ذکر ہے اور آیت نمبر 46 سے اللہ رب العالمین نے اصحاب الاعراف کا ذکر فرمایا اور ان کا جنتیوں کی طرف دیکھنا اور اللہ تعالیٰ کا پھر شکر بھی ادا کرنا اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جنت کی تمنا کرنا ناظرین اس بات کا بیان بھی ہے اور دوزخیوں کو دیکھ کر
دوزخیوں سے یا دوزخ سے اللہ کی پناہ کو طلب کرنا یہ بھی اس بات کا بھی ذکر ہے اور ظالم قوم کے ساتھ جو ہے وہ ایک دعا بھی کی گئی ہے کہ مولا اے ہمارے رب ہمیں ظالم قوم کے ساتھ نہ کرنا ان کی معیت نہ دینا ہمیں قوم صالحین کی معیت عطا فرمانا یعنی اہل جنت کی معیت عطا فرمانا جو اہل جہنم ہے ان کی معیت سے ہمیں بچانا پھر اس کے بعد ناظرین یہاں پر ایک اور بات کہی گئی کہ اصحاب الاعراف جن دوزخیوں کو ان کی علامتوں سے پہچانتے ہوں گے ان سے پکار کر کہیں گے کہ تمہاری جماعت نے تم کو عذاب سے نہ چھڑایا اور نہ اس مال و دولت نے جس کی وجہ سے تم تکبر کرتے تھے جب جنتی جنت میں اور دوزخی دوزخ میں داخل ہو جائیں گے تو اصحاب الاعراف دوزخیوں کو ان کی جو دوزخی علامات ہیں ان سے پہچان کر کہیں گے کہ تم دنیا میں جو مال و اسباب جمع کرتے تھے اور جن چیزوں پر تمہیں تکبر تھا تکبر کیا کرتے تھے تو نہ ہی تمہیں مال و دولت نے نہ ہی اسباب نے اور نہ ہی تمہاری جماعتوں نے کہ جو تم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اللہ کی نافرمانیاں کرتے تھے ایک جماعت دوسری جماعت کو نافرمانیوں پر ترغیب دیا کرتی تھی شوق دلایا کرتی تھی تو نہ اس جماعت نے تمہیں کچھ بچایا اور نہ ہی مال و دولت نے مال و منصب نے جس پر تمہیں تکبر تھا تمہیں تو کسی چیز نے اللہ کے عذاب سے بچایا نہیں ہے کہ وہ تم سے اللہ کے عذاب کو دور کر سکے کوئی اللہ کے عذاب کو دور نہ کر سکا ناظرین یہاں پر یہ بھی فرمایا گیا کہ اس آیت میں اصحاب الاعراف سے مراد ملائکہ ہیں اور حضرت علی اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ اصحاب الاعراف وہ مسلمان ہیں جو اعراف پر کھڑے ہوں گے وہ اہل جنت کی طرف دیکھ کر جنت میں داخل ہونے کی خواہش کریں گے اور اہل دوزخ کو دیکھ کر دوزخ سے پناہ طلب کریں گے پھر ان کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ یہ اصحاب الاعراف وہی لوگ ہیں کہ جن کے متعلق تم یہ کہتے تھے کہ ان کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت بالکل نہیں عطا فرمائے گا پھر اصحاب الاعراف سے فرمایا جائے گا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ اور آج کے بعد سے نہ تم پر کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی تم غمگین ہوں گے ناظرین و سامعین یہاں پر ایک بات یہ عرض کرنی ہے کہ اصحاب الاعراف جو ہے ایک تو یہ بات واضح ہو گئی اس سے کہ جو یہاں پر اللہ رب العالمین جو فرمائے گا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ دیکھو یہ کہا کرتے تھے کہ ان کو اللہ رب العالمین اپنی رحمت عطا نہیں فرمائے گا لیکن اب اللہ رب العالمین تم پر اپنی رحمت بھی فرما رہا ہے اور تمہیں جنت میں بھی داخلہ فرما رہا ہے اور نہ ہی تم پر کچھ خوف ہوگا اور نہ ہی تم غمگین ہوں گے یہ بات ارشاد فرمائی لیکن اصحاب الاعراف نے یہاں پر آپ دیکھیں دو چیزیں کہیں ایک تو یہ تھا کہ نہ تمہاری جماعتوں بچا سکی ہے اور نہ ہی تمہارا مال و دولت تمہیں بچا سکا ہے تو یاد رکھیں کہ ناظرین جو آج شیطان ہمیں ترغیب دلاتا ہے ہمیں بہکانے کی کوشش کرتا ہے تو یہی شیطان قیامت کے روز ہم سے مستغنی ہوگا کہ نہیں میں تو صرف شوق دلاتا تھا میں ترغیب دیتا تھا میں نے کبھی ان کو مجبور نہیں کیا یا پھر شیطان کی صورت میں بعض اوقات ناظرین اس طرح لوگ آج بھی ہوتے ہیں نا کہ جو بہکانے کی کوشش کرتے ہیں یار توبہ کر لینا آج یہ کر لو کل توبہ کر لینا نامعلوم کل آپ زندہ رہیں گے یا نہیں رہیں گے تو آج ترغیب دلانے والے چاہے وہ انسانی صورت میں ہو چاہے وہ شیطان ہو تو یہ کوئی بچا نہیں سکے گا یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنی ہے تو یہ ذہن میں رکھیں کہ کوئی بچا سکے گا ہمیں کوئی نہیں بچا سکے گا اسی طریقے سے جتنا بھی مال و دولت ہے جتنا ہی بڑا منصب کیوں نہ ہو لیکن اللہ کی بارگاہ میں کیا وہ منصب پیش کریں گے کیا اللہ کی بارگاہ میں رشوت پیش کریں گے مال و دولت پیش کریں گے کہ مولا یہ لے لے مجھے بچا لے ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا کوئی بچا نہیں سکے گا ہاں جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اچھے منصب والے ہیں اللہ رب العالمین خود فرماتا ہے نا کہ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ کون ہے جو اس کی بارگاہ میں شفاعت کرے مگر وہی جس کو اللہ رب العالمین نے اجازت دی ہے تو جو سب سے پہلی اجازت میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ہے پھر ان کے صدقے میں پھر تمام انبیاء رسول عظام کو پھر اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں قرآن کو کہ وہ شفاعت کرے گا روزہ شفاعت کرے گا بلکہ حافظ قرآن اپنے گھر والوں کی شفاعت کرے گا اور یہاں تک کہ چھوٹا بچہ وہ بھی اپنے والدین کی شفاعت کرے گا مختلف قرآن کی صورتیں ہیں جو اللہ کی بارگاہ میں اسے لے کر جائیں گے شفاعت کروائیں گی تو یہ شفاعت کا بالکل ہے لیکن کوئی یعنی اللہ کی نافرمانیاں کرے
اور پھر وہ کہے کہ جی میں تمہیں بچا لوں گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یعنی کوئی جماعت آپ کو کفر کی طرف لے کر جا رہی ہے, کوئی جماعت آپ کو یا کوئی دوست آپ کو اللہ کی نافرمانی کی طرف لے کر جائیں گے, تو کل وہ دوست خود اپنے آپ میں پڑے ہوئے ہوں گے, تمہیں کیا لے کر جائیں گے. اسی طریقے سے ناظرین, جو ہمارے یہاں ایک ہوتا ہے کہ یعنی میں اچھے پیروں کی بات نہیں کر رہا, اچھے پیر ہمارے سروں کے تاج ہیں, اچھے شیخ ہمارے سروں کے تاج ہیں, میں ان کی بات کر رہا ہوں جو اس لبادے میں آ کر امت کو گمراہ کر رہے ہیں. تو کل یہ آپ کو نہیں بچا پائیں گے, یہ تو خود اپنے آپ میں پڑے ہوں گے. ہاں, جو امت کے اولیاء کاملین ہیں وہ شفاعت کریں گے, حدیث پاک سے ثابت ہے. تو یہاں غلط شفاعت سے میں کہہ رہا ہوں کہ غلط شفاعت نہیں ہوگی. ہاں, جو ایمان والے ہیں گناہ ہو جاتے ہیں, توبہ کرتے ہیں, تو اب امت کے جو اولیاء کاملین ہیں, جن کی انہوں نے خدمت کی ہوگی, تو وہ ان کی بارگاہ میں عرض کریں گے اور وہ شفاعت کریں گے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی شفاعت قبول بھی فرمائے گا. باقاعدہ مشکاۃ شریف میں حدیث پاک موجود ہے. اور پھر قیامت کے روز رشوت نہیں دے پائیں گے. اب یہاں پر تو آپ رشوت دے کے چھوٹ جاتے ہیں نا, رشوت دے کے چھوٹ جاتے ہیں, لیکن قیامت کے روز رشوت نہیں چلے گی. اللہ رب العالمین ہم سب کو محفوظ و معمون فرمائے, اور ہمارا شمار اچھے لوگوں کے صدقے میں, اچھے بندوں میں فرمائے. ناظرین و سامعین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب, قرآن سب کے لیے. یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے, دنیا بھر سے ہمیں کالس کر سکتے ہیں. آپ کا تعلق پاکستان, پاکستان سے باہر کسی ملک سے ہو آپ کا تعلق, دنیا کے کسی کونے سے اٹھائیے اپنے فون, ڈائل کیجیے نمبرس کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے؟ جی مفتی صاحب, میں سیالکوٹ سے. جی میری بہن, آپ اس پروگرام میں شامل ہیں, سبق و ترجمہ سنائیے. جی اچھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ونادى صحاب الاعراف رجال يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى انتم جمعكم وما كنتم تستكبرون. ترجمہ. اور اصحاب الاعراف جن دوزخیوں کو ان کی علامتوں سے پہچانتے تھے, ان سے پکار کر کہیں گے, تمہاری جماعت نے تم کو عذاب سے نہ چھڑایا اور نہ اس مال و دولت نے جس کی وجہ سے تم تکبر کرتے تھے. ماشاءاللہ, بہت اچھے انداز سے آپ نے تیاری کی. لیکن یعرفونہم, یہاں میم ساکن پر غنہ کریں گے, اس لیے کہ میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے. لیکن بسیماہم, یہاں پر میم ساکن کے بعد جو ہے وہ چونکہ با نہیں, تو یہاں پر غنہ نہیں کریں گے. تیسری بات, تستکبرون نہیں, تستکبرون نون ساکن کو بالکل سکون کے ساتھ پڑھیں گے. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے؟ جی میں اقبال سے بات کر رہی ہوں. جی میری بہن, سبق کو ترجمہ سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ونادى أصحاب الأعراف رجال يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. جی ترجمہ سمجھ نہیں آیا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ترجمہ لکھ لیا کریں تو زیادہ بہتر ہے. ناظرین و سامعین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اور اتوار کے شام 4 بجے سے لائیو اور صبح 8 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. www.facebook.com/ARYQTV, اس پر آپ ہمیں مشورے بھی دے سکتے ہیں, ہمارا اور کامنٹس بھی دے سکتے ہیں. اور ناظرین, اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں پھر اس پروگرام میں حاضر خدمت ہوں گے. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARY QTV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.